आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मसूद रजा। पिछले हफ्ते 7 जनवरी को तफरीह के लिए मरी जाने वालों में से 22 सयाहों की जानें चली गई थी। सानहे की तहकीकात और जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि जब 7 जनवरी को टोल प्लाजा से सयाह मरी जा रहे थे तो किसी ने उनको नहीं रोका और ना ही खदशे से आगाह किया। हालात से निमटने के लिए अगर इंतजामिया की तैयारी होती तो 22 अफराद की जानें ना जाती। आज केस की समाअत चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने की। मेंबर नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के सामने अदालत के सामने पेश हुए और अदालत ने NDMA की कारकर्दगी पर सख्त तनकीद की। समाअत के तहरीरी हुक्मनामे में अदालत ने लिखा कि NDMA नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन का फौरी इजलास बुलाने के लिए वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करें। वज़ीर आज़म कमीशन का इजलास बुलाएं और 21 जनवरी तक नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन सानह मरी के जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करे। तहरीरी हुक्मनामे के मुताबिक NDMA एक्ट पर अमल न करना बज़ाहिर वाहिद वजह है जो मासूमाना जिंदगियों के नुकसान का बाइस बनी। आज समाअत के दौरान चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह सख्त बरहम नजर आए। उन्होंने रिमार्क्स में कहा कि NDMA कानून में जितने लोग हैं वो सब मरी सानहे के जिम्मेदार हैं। चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने मेंबर से मुकालमे में कहा कि सानहे मरी में अमवात के जिम्मेदार आप हैं। आप चाहते हैं कि अदालत इस पर फैसला दे। NDMA अथॉरिटी जिम्मेदारी अदा करने में नाकाम रही। कानून में NDMA की किसी सानहे से निमटने की तैयारी और रिस्पॉन्स का जिम्मेदार है। अदालत ने इस्तफसार किया कि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन में कौन कौन शामिल है, आज तक इसके कितने इजलास हुए। मेंबर NDMA ने अदालत को बताया कि कमीशन के चेयरमैन वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, जबकि इसमें अपोजिशन लीडर भी शामिल हैं। कमीशन के 12 सालों में सिर्फ 5 इजलास हुए। आखिरी मीटिंग 2018 में हुई थी। इस पर अदालत ने मेंबर NDMA से कहा कि नेशनल कमीशन की मीटिंग 2018 के बाद नहीं हुई तो जिम्मेदारी आप पर ही आयद होती है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि किसी भी सानहे से निमटने के लिए NDMA कानून मौजूद है लेकिन कोई अमल नहीं हुआ। इस तमाम सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मरी के एंट्री पॉइंट पर मौजूद हैं आमिर सईद अब्बासी, हमारे नुमाइंदा खुसूसी। बहुत बहुत शुक्रिया आमिर आपका। ये बताएं कि आज की समाअत में देखा गया कि अदालत खासी बरहम हुई NDMA पर और ये इंकशाफ हुआ कि गुज़िश्ता 15 सालों में इदारे के सिर्फ 5 इजलास हुए हैं। अदालत ने बराह रास्त जिम्मेदारी NDMA पर आयद की कि जो सानहा हुआ है NDMA इसकी जिम्मेदार है। जी मसूद साहब, आज चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने जब एक शहरी की दरख्वास्त जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि जो तमाम सरकारी इदारे हैं वो नाकाम हुए, जिसकी वजह से ये सानहा पेश आया और कोई तैयारी नहीं की गई थी तमाम इदारों की तरफ से और इतने बड़े सानहे को रोकने की कोई कोशिश भी नहीं की गई और तमाम इदारों की गफलत और लापरवाही की वजह से ये सानहा पेश आया। सो लिहाजा इस दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया था कि तमाम जो ज़िम्मेदारान हैं उसमें वफाकी वज़रा के भी नाम थे और ये कहा गया कि NDMA हुकाम भी थे, जो मुतल्लिका सूबाई हुकाम थे वो तमाम थे। इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए और ये भी कहा गया जो दरख्वास्त गुजार के वकील थे उनकी तरफ से कि बहुत लोअर लेवल के ऑफिसर्स को लगा दिया गया इस इंक्वायरी के लिए। इसमें तो बड़े बड़े लोगों के नाम सामने आने चाहिए और असल ज़िम्मेदारों का तयन होना चाहिए। तो लिहाजा इसमें ये सवाल उठाया गया था, आइनी सवाल उठाया गया था कि इन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया जाए। इस सवाल के जवाब में जब अदालत ने फौरी तौर पर 1 घंटे में NDMA हुकाम को जब तलब किया तो NDMA के जो मेंबर पेश हुए उन्होंने ये तौजीह पेश करने की कोशिश की कि ये सूबाई मामला था और हमने ख़त लिख दिया था। इस पर चीफ जस्टिस अतहर मिनुल्लाह ने सबसे पहले ये कहा कि आपने कानून नहीं पढ़ा। आपको पिछली समाअत पर भी जब इससे पहले एक मरतबा सानहात से मुतल्लिक केस था तो आपको मैंने कहा था कि आप कानून पढ़ के आया करें। आप कानून पढ़ें, सबसे पहले ये बताएं कि आपकी तैयारी क्या थी, उसके बाद आपका रिस्पॉन्स क्या था, उसके बाद ये बताएं कि जो कमीशन है, जो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन है, उसके कितने इजलास हुए। इन तमाम सवालात पर अदालत शदीद बरहम नज़र आई और अदालत ने यही कहा कि कोई तैयारी नहीं थी और गफलत और लापरवाही और तमाम तर जो जिम्मेदारी जो इस तरह की सूरत हाल जो सानहात से निमटने की सबसे बड़ी जो सुप्रीम बॉडी है वो नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट कमीशन है और उस कमीशन का इजलास 2018 में आखिरी मरतबा हुआ था और उसके बाद आज तक इजलास नहीं हुआ। इससे बड़ी गफलत और लापरवाही और क्या हो सकती है। और इस तमाम जो ये 22 लोगों की जानें गई हैं इसकी
तमाम तर जिम्मेदारी इन कमीशन अरकान पर है, जिन्होंने आज तक इस पर ना इजलास किया और ना ही इसके ऊपर कोई कार्रवाई की। लिहाजा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अब ये हुक्म दिया है कि फौरी तौर के ऊपर प्राइम मिनिस्टर जो इसके चेयरपर्सन भी हैं वो इसकी मीटिंग बुलाएं और इससे में तमाम जो जिम्मेदारान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज की समाअत में कहा है और बहुत बरहमी का इजहार किया है और ये कहा है, बल्कि डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने इसमें ज़्यादा वक्त देने की इस्तदा की तो अदालत ने कहा कि ये 22 जानों की का मामला है और अगर मजीद वक्त दिया गया तो इसमें कोई नया सानिया भी हो सकता है। लिहाजा हम कोई नया सानिया का इंतजार नहीं करेंगे, बल्कि सिर्फ एक हफ्ते का वक्त दे रहे हैं और एक हफ्ते के अंदर ही प्राइम मिनिस्टर इस मीटिंग कॉल करें और अगर मीटिंग कॉल नहीं की जाती तो फिर वो तमाम हुकाम भी जिम्मेदार होंगे, जिसमें चेयरमैन एनडीएम में भी हैं और प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं, वो पेश होकर आइंदा समाअत पर अदालत को बताएं। सो अदालत बहुत बरहम नजर आई और तमाम जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दिया है। जहां आज एनडीएमए पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया, वहीं डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट जो मरी की है उस पर भी शदीद बरहमी का इजहार किया। अदालत कहती है कि 11 साल में ये नहीं पता कि मरी के लिए प्लान क्या था। अगर प्लान होता तो कोई होटल वाला ज़्यादा पैसे नहीं लेता और ये सब वैसे के वैसे ही तमाम लोग जो मरी वालों के पीछे पड़े हुए, दरअसल कोई प्लान ही मौजूद नहीं था। जी मसूद साहब, ऐसा हुआ कि जब अदालत ने ये कहा कि ये एक बहुत अच्छा कानून है एनडीएमए का, इसमें पूरी टॉप से लेके बॉटम तक इतनी सुप्रीम बॉडी है कि चेयरपर्सन उसके प्राइम मिनिस्टर होंगे और नीचे जब जो ग्राउंड लेवल के ऊपर जो काम करना है वो डिस्ट्रिक्ट कमेटी ने करना है। तो लिहाजा अदालत ने कहा कि एनडीएमए के कानून के अंदर मौजूद है कि एनडीएमए ये पाबंदी यकीनी बनाएगा कि डिस्ट्रिक्ट ज़िले सतह के ऊपर भी ऐसे सानेहात से बचाव के लिए कमेटीज़ होंगी और कमेटीज़ काम करेंगी। तो आज तक अगर इन 11 सालों में हमें ये नहीं मालूम कि डिस्ट्रिक्ट पिंडी जो इतना अहम डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट में आज तक ये कमेटी कायम नहीं करवा सका एनडीएमए, तो वो क्या काम करेगा। अदालत ने ये कहा कि बातें सब करते हैं बड़ी बड़ी, लेकिन कानून ना कोई पढ़ता है ना कोई अमल करता है और कानून में तमाम चीज़ें मौजूद हैं। उस मौके पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला का कहना था कि अगर कानून पर अमल किया जाता और ये तमाम जो जिम्मेदारियां हैं कानून ने एनडीएमए हुकाम की आयद की हैं, अगर वो इस पर अमल करते तो ना ये सानिया होता और ना ही ये जो शिकायत हैं, जो ये शिकायत सामने आ रही हैं कि किसी होटल वाले ने ज़्यादा किराया ले लिया, किसी ने कम ले लिया, किसी ने कोई अलग गिरा फरोशी कर ली। तो अदालत ने यह कहा कि अगर इस कानून पर अमल किया जाता तो ना ये सानिया पेश आना था और ना ही सयाहों को किसी मुश्किल का सामना करना पड़ता था। अदालत ने कहा कि कोई होटल वाला 1 रुपया ज़्यादा नहीं ले सकता अगर इंतज़ामिया काम करती और जो एनडीएमए के हुकाम हैं वो अपने दिए गए कानून के मुताबिक अमल करते और पाबंदी यकीनी बनवाते और तमाम जो सूबाई हुकूमतें हैं उन्हें ये पाबंद करवाते कि हर ज़िले के ऊपर जो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट कमेटी है वो काम करेगी और अगर वो काम करती तो ये सानिया पेश ना आता। उस मौके पर चीफ जस्टिस ने कहा कि कानून बहुत वाज़ेह है और बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन यहाँ अमल नहीं होता और बातें कर दी जाती हैं और जिम्मेदारी जो है वो अवाम पर डाल दी जाती है और ये कहा जाता है कि अवाम की गलती थी। इस मौके पर चीफ जस्टिस ने शदीद बरहमी का इजहार किया और ये कहा कि कानून मौजूद है, ना कोई पढ़ता है और ना कोई अमल करता है और उसके बाद रियासत खुद गफलत का मुजाहरा करती है और तमाम तर जो जिम्मेदारी है वो अवाम पर डाल दी जाती है। आप इस वक्त मरी के दाखिली रास्ते पर मौजूद हैं और पीछे तकरीबन सन्नाटा नजर आ रहा है, तो मरी शहर की क्या सूरत हाल है? मामूलात ज़िंदगी वहाँ मामूल पर आना शुरू हुए या मरी अभी बिल्कुल बंद है? मसूद साहब, मरी शहर इस वक्त मुकम्मल सील है, वहाँ पर बिल्कुल सन्नाटा है, तमाम जो बाज़ार हैं वो बंद हैं, तमाम जो होटल्स हैं वो बंद हैं, यहाँ पर जो इवन काम करने वाले लोग थे वो भी यहाँ से जा चुके हैं, तमाम जो मालिकान हैं उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ को भी छुट्टियाँ दे दी हैं क्योंकि यहाँ पर कोई सयाह दाखिल नहीं हो सकता और मरी जो शहर है वो तमाम तर उसकी डिपेंडेंस सयाहों पर है। सो इस वक्त ये जो इशारा है मरी में दाखिल होने वाली, यहाँ पर गाड़ियों की कतारें होती थी, लेकिन इस वक्त इक्का दुक्का गाड़ी वो भी जो यहाँ के मकामी लोग हैं उनको यहाँ पर जाने की इजाज़त है। मरी मुकम्मल तौर पर सील है, मरी में इस वक्त ना कोई एक्टिविटी हो रही है ना कोई और यहाँ पर आमदो रफ्त है, यहाँ पर मुकम्मल सन्नाटा है और यहाँ पर ना कोई एक्टिविटी है और बिल्कुल खामोशी है और कोई यहाँ पर कारोबार ज़िंदगी बिल्कुल मुतासिर हैं, तमाम तर जो एक्टिविटीज़ हैं वो बंद हैं। लिहाजा इस वक्त मुकम्मल सन्नाटा है और मरी शहर जो है वो इस वक्त वीराने का मंजर पेश कर रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका आमिर सईद अब्बासी। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद बात करेंगे कराची में स्ट्रीट क्राइम्स खतरनाक हद तक बढ़ चुका है, इसमें इजाफा हुआ है। चंद घंटों के दौरान 3 अफराद को कत्ल कर दिया गया है और नए साल के 12 दिनों में 5 अफराद की जानें ले ली गई हैं। रही बात सेफ सिटी प्रोजेक्ट की, तो यह मंसूबा 13 सालों से सर्द खाने में पड़ा हुआ है। बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। सिंध हुकूमत के बुलंदोबांग दावों के बरखिलाफ कराची शहर में अमन व अमान की सूरत हाल दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। नए साल के 12 दिनों में स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने 5 अफराद की जानें ले ली हैं।
صرف گزشتہ روز 3 افراد سڑک پر گولی مار کر قتل کر دیے گئے۔ کلفٹن شان سرکل کے قریب ایک تاجر بینک سے رقم نکلوا کر نکلا تو تاک لگا کر کرمنلز نے اس پر سڑک پر حملہ کیا اور 70 لاکھ روپے چھیننے کی کوشش کی، مزاحمت پر گولی مار دی اور رقم لے کر فرار ہو گئے۔ ایک اور واقعے میں کشمیر روڈ پر ایک نوجوان جس کی 3 روز قبل شادی ہوئی تھی اپنے گھر کے باہر اسٹریٹ کرمنلز کی گولی کا وہ نشانہ بن گیا۔ تیسرا واقعے میں 50 سال کے ایک فرد کو لٹیروں نے مزاحمت پر گولی مار دی۔ اس کے علاوہ پیر کے روز صدر کے الیکٹرانک مارکیٹ میں موبائل شاپ لوٹ لی گئی، 46 لاکھ روپے مالیت کا سامان اور کیش لوٹ لیا گیا۔ دن ہو یا رات شہری اسٹریٹ کرمنلز کے ہاتھوں لٹ رہے ہیں۔ ذرا سی مزاحمت پر لٹیرے جان لینے سے گریز نہیں کرتے۔ پے در پہ ایسے واقعات نے شہریوں کو خوف میں مبتلا کر دیا ہے۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی اسٹریٹ کرمنلز کے مقابلے میں اتنے ہی بے بس دکھائی دے رہے ہیں جتنے کہ نہتے معصوم عوام۔ لیکن کراچی سیف سٹی پروجیکٹ ہے کہ پچھلے 13 سالوں سے التوا کا شکار ہے۔ ہر ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ میں اس پر بات ضرور ہوتی ہے، مگر ملک کی معیشت میں 60% اور سندھ حکومت کو 95% ریونیو کما کر دینے والا 2.5 کروڑ کا شہر سیکیورٹی سرویلنس کیمرہ سے آج بھی محروم ہے۔ نتیجہ یہ کہ کرائم ریٹ بڑھتا جا رہا ہے اور اسٹریٹ کرمنلز دندناتے پھر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی حکومت کے آنے کے بعد کراچی والوں کو شہر کے حالات میں بہتری کی کچھ امید پیدا ہوئی تھی، مگر وہ بھی پوری نہ ہو سکی۔ آج گورنر عمران اسماعیل نے کراچی کو اسمارٹ سٹی بنانے کے عزم کا پھر اعادہ کیا ہے۔ کراچی جیسا شہر اسمارٹ سٹی بنے بغیر کراچی میں کرائم کنٹرول نہیں ہو سکتا۔ کراچی کو جتنا جلد ہم اس کو اسمارٹ سٹی میں کنورٹ کریں گے، اس میں کیمراز لگائیں گے، اس کو سیف سٹی ڈکلیئر کریں گے، اس کے بعد یہ کام ہو سکتا ہے۔ یہ ممکن نہیں ہے کہ پولیس ہر گلی کے اندر ایک پولیس والا موجود ہو اور وہ مانیٹر کرے۔ آج کی دنیا ڈیفرنٹ دنیا ہے، اس کو کنٹرول کرنے کے طریقہ کار ڈیفرنٹ ہے۔ یہ سندھ حکومت کو چاہیے کہ وہ جلد سے جلد اسمارٹ سٹی کی طرف قدم بڑھائے۔ کراچی اسٹریٹ کرائم کی صورتحال پر آپ کو ایک رپورٹ دکھاتے ہیں۔ اس تمام صورتحال میں بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے نمائندے خصوصی نوید کمال۔ بہت بہت شکریہ نوید کمال صاحب۔ ہوش اڑا دینے والے یہ اعداد و شمار ہیں۔ یقین نہیں آتا کہ ہزاروں کی تعداد میں موٹر سائیکلیں اور موبائل فونز اور کیش اور نقدی اور لوگوں کو مار دینا، یہ سب کچھ ہوتا ہے۔ صرف اس سال کے 12 دنوں میں 5 قتل ہو چکے ہیں شہر میں، 29 لوگ زخمی ہو چکے ہیں، سینکڑوں موبائل فون اور گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں چھینی جا چکی ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ قانون نافذ کرنے والے ادارے، پولیس، یہ سب بے بس ہیں، اسی طرح جیسے عوام اور شہری جو ہیں وہ کرمنلز کے رحم و کرم پر ہیں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے شروع میں سیف سٹی پروجیکٹ کی نشاندہی کی، سی سی ٹی وی کیمرے کسی بھی واردات کا کو ڈیٹیکٹ کرنے میں جو ہے معاون ثابت ہو سکتے ہیں، لیکن شہر میں اکثر مقامات پر سی سی ٹی وی کیمرے موجود ہی نہیں ہیں، جس سے جو ہے کیسز حل نہیں ہوتے، نشاندہی نہیں ہو پاتی، ملزمان کا سراغ نہیں مل پاتا۔ دوسری جو وجہ ہے وہ پولیس کی جانب سے ملزمان کو گرفتار کیا جاتا ہے، انہیں چالان کیا جاتا ہے، لیکن پولیس جو پروسیکیوشن ہے وہ کمزور ہوتی ہے، پولیس کی تفتیش کمزور ہوتی ہے، جس کا فائدہ ملزمان کو پہنچتا ہے اور ملزمان چند دنوں میں ہی جو ہے دوبارہ رہا ہوتے ہیں اور جو ہے وارداتیں کرنے لگتے ہیں۔ اس کی بہت بڑی مثال جو ہے وسیم کمانڈو گینگ ہے، تقریباً 100 کے قریب وارداتیں گھروں میں ڈکیتی کی یہ کر چکا ہے اور پولیس اس کو 1 سال میں تقریباً جو ہے 4-5 دفعہ جیل بھیج چکی ہے، لیکن یہ جو ہے باہر آ جاتا ہے، اس کے گینگ کے کارندے بھی جو ہے باہر آ جاتے ہیں۔ جو شہر میں سب سے سنگین وارداتیں ہیں وہ بینک کیش چھیننے کی وارداتیں ہیں، ڈکیتی رازنی کی جو وارداتیں ہیں، اسٹریٹ کرائم جسے کہا جاتا ہے وہ تو ہوتی ہیں، موبائل فون بھی چھینے جاتے ہیں، موٹر سائیکلیں بھی چھینے جاتی ہیں، لیکن منظم ٹارگٹ کر کے جو وارداتیں ہوتی ہیں وہ بینک کیش چھینے جانے کی ہوتی ہیں۔ کل کا جو واقعہ ہے جو شون سرکل پہ پیش آیا وہ ٹارگیٹڈ کارروائی تھی، اس میں جو ہے بینک میں موجود تھے پہلے سے ڈاکو، انہوں نے جو ہے اس شخص کی ریکی کی اور جب یہ شخص جو ہے اپنے بھائی کے ساتھ کیش لے کر باہر نکلا سے لوٹنے کی کوشش کی، جس میں مزاحمت پر یہ شخص جیسا آپ بتا رہے ہیں بالکل کہ کیمرے موجود نہیں ہیں اور کیمرے ہونا بہت ضروری ہیں، سیف سٹی ہونا بہت ضروری ہے، موجود نہیں ہے۔ جو روایتی پولیس کی سرویلنس ہوتی ہے وہ کام آ نہیں رہی، گینگز پکڑے جاتے ہیں، پروسیکیوشن کمزور ہوتی ہے، وہ باہر آ جاتے ہیں، تو عملی طور پر تو ایسا لگتا ہے کہ شہر لٹیروں کے ہاتھ میں ہے اور شہری بے بس ہیں، اور اس کی فکر جو ہونی چاہیے حکومت کو ارباب اختیار کو وہ بھی نہیں ہے۔ بالکل مسعود صاحب، آپ نے بالکل درست کہا، پولیس کے ہاتھ سے جو ہے اب یہ معاملہ نکل چکا ہے۔ اس میں جب تک قانون سازی نہیں ہوگی، یہ تمام جو دفعات ہیں، جو سیکشنز ہیں، ضمانت کی جو حد ہے اور یہ ساری چیزیں ان میں دوبارہ قانون سازی نہیں ہوگی،
اسٹریٹ کرائم کا جو جن ہے ایسے بوتل میں بند نہیں کیا جا سکتا. اسٹریٹ کرائم کی جو سیکشنز ہیں، جو دفعات ہیں، جو پولیس کا طریقہ کار ہے تفتیش کا، وہ فرسودہ ہو چکا ہے، پرانا ہو چکا ہے. اس میں جو ہے عدالتوں میں ان ملزمان کو جب پیش کیا جاتا ہے تو ان ملزمان کے پاس باقاعدہ وکلا کے پینل ہوتے ہیں جو ان کے لیے کھڑے ہوتے ہیں جا کر، اور پولیس کی ایسی شکیں، پولیس کی ایسی دفعات اور پولیس کی جو تفتیش ہے اس کو جو ہے ایک ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے. اس کی کمزوریاں تلاش کی جاتی ہیں اور مہینوں میں نہیں ہفتوں میں ان کی ضمانت ہو جاتی ہے اور یہ باہر آ کے وارداتیں کرتے ہیں. اگر بینک کیش کی بات کی جائے، نوید کمال صاحب، کرمنلز پولیس کی ایسی تیسی پھر رہی، عوام جو ہے اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو یہ جو حکومت ہے اس میں کہیں فکر نظر آتی ہے، اس معاملے کی کوئی سوچ نظر آتی ہے کہ بھائی اس مسئلے کو حل کرنا ہے؟ سب سے بڑا شہر ہے، معاشی ہب ہے، لوگ یہاں پر روز لٹ رہے ہیں، پولیس ناکام ہو چکی ہے، تو ادھر کوئی پریشانی نظر آتی ہے؟ وزیر اعلیٰ سندھ نے جو ہے آئی جی سندھ جو ہے ان سے کئی دفعہ اس پر جو ہے بریفنگ لی. ان کے پاس باقاعدہ ڈیٹا بھی ہوتا ہے، وہ آئی جی صاحب کو طلب بھی کرتے ہیں. گزشتہ دنوں میں آئی جی صاحب وزیر اعلیٰ صاحب کے پاس جاتے بھی رہے ہیں اور اسٹریٹ کرائم کے حوالے سے کافی زیادہ جو ہے تنقید کا نشانہ بھی جو ہے ذرائع کا کہنے کہ وزیر اعلیٰ نے بنایا. جس کے بعد جو ہے آئی جی سندھ نے سی آئی اے کے جو تینوں جو سیلز ہیں ان کو متحرک کیا. اور سی آئی اے کی اگر کارکردگی دیکھیں وہ بہتر کارکردگی تو ہے، لیکن بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ان کرمنلز کو جب جیل بھیجا جائے گا تو وہ کتنا عرصہ جیل میں رہ سکیں گے اور پولیس ان کو کتنا عرصہ جیل میں رکھ سکے گی. اس تمام جو سیلز ہیں، تینوں سیلز ہیں، اس میں گاڑیوں، موٹر سائیکلوں پر اغوا برائے تاوان، بھتہ اور ڈکیتی کی جو واردات، جس میں بینک ڈکیتی اور بینک کیش چھینے جانے کے واقعات ہیں، ان پر یہ سیلز کام کرتے ہیں. ان کی کارکردگی دیکھی جائے تو روز پریس ریلیز جاری ہوتی ہے، روز ملزمان کو پکڑا جاتا ہے. ہماری معلومات کے مطابق وہ ملزمان جینون بھی ہوتے ہیں، لیکن پولیس ان کو جو ہے زیادہ دیر تک جیل میں نہیں رکھ پاتی، جس کی وجہ جو ہے کمزور. یہ بات تو طے ہو گئی جو آپ بتا رہے ہیں، اور یہ عام تاثر بھی ہے اور نظر بھی آ رہا ہے کہ پولیس سے نہیں سنبھل رہے معاملات. ہمیں جدید طریقوں پہ جانا ہوگا، ریفارمز کرنی ہوں گی، وہ ریفارمز نہیں ہو رہی. یہ سیف سٹی کا ذکر آپ نے بھی شروع میں کیا، ہم نے اپنے اسی میں بھی کیا تھا، اور اس پر ہم سن رہے ہیں 2008 سے کام ہو رہا ہے، اور سندھ کے 2 آئی جیز بھی اس پر کہہ چکے ہیں جی بہت ضروری ہے، اس کو ہونا چاہیے ورنہ نہیں. آج گورنر صاحب بھی یہ گفتگو کر رہے تھے، خود سندھ گورنمنٹ سے بھی آوازیں آتی ہیں جی سیف سٹی بنائیں گے، لیکن بنتا نہیں ہے، کیمرے نہیں لگتے، آتے ہیں اس پر کام شروع ہوتا ہے تو ناقص شروع ہوتا ہے، کبھی کیمرے لگے تو وہ خراب لگ جاتے ہیں، یعنی کہ اس کی کوالٹی اچھی نہیں ہوتی، اور سیف سٹی پروجیکٹ کی طرف کوئی دھیان ہے ہی نہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے. تو آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے، یہ کہاں پڑا ہوا ہے اب؟ افسوس سے کہنا پڑتا ہے سندھ حکومت اس کو سنجیدہ لینے کے لیے تیار نہیں ہے. پولیس اس کی ضرورت کو محسوس کرتی ہے. پولیس افسران جو ہے سول سوسائٹی، کاروباری افراد اور دیگر جو کمیونٹی کے لوگ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، ان سے مدد لیتی رہتی ہے. مختلف جو ہے کراچی کے علاقے ہیں جہاں پر کاروباری افراد کی جانب سے کیمراز لگائے گئے ہیں. غلام نبی میمن تھے سابقہ ایڈیشنل آئی جی، انہوں نے اس میں جو ہے کافی کوشش کی. ان کا یہ کہنا تھا تقریباً 17,000 سے زائد جو ہے کیمرہ مختلف علاقوں میں، جس میں کراچی کے مضافاتی علاقے بھی شامل ہیں، اس میں کاروباری جو کمیونٹی ہے ان کی جانب سے لگائے گئے. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ ان کیمروں کا کمانڈ اینڈ کنٹرول روم ایک جگہ نہیں ہے، ان کی جو مینٹیننس ہے وہ ویسی نہیں ہوتی. یہ کیمرہ لگ تو جاتے ہیں لیکن اس کی جب مینٹیننس نہیں ہوتی تو یہ خراب ہو جاتے ہیں، اور جب ظاہر سی بات ہے ایک نظام کے تحت نہیں ہے، اور یہ تو حکومت کو باقاعدہ ایک نظام بنانا پڑے گا، جس کے لیے سندھ حکومت تیار نظر نہیں آتی. بہت شکریہ آپ کا نوید کمال، تفصیل سے بتا رہے تھے کہ کراچی کے شہری ڈرے ہوئے ہیں، سہمے ہوئے ہیں، روز لٹتے ہیں، مر جاتے ہیں، زخمی ہوتے ہیں، اور پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. ایک نیوز بریک جس کے دوران آپ ہیڈ لائنز جان سکیں گے اور پروگرام جاری رہے گا. آج منی بجٹ ایوان زیری یعنی قومی اسمبلی میں پیش کیا گیا، اور جب ہم اس وقت آپ سے مخاطب ہیں یہ عمل جاری ہے. وہاں پر منی بل یا منی بجٹ پر اس وقت شقوار منظوری کا سلسلہ جاری ہے. آئی ایم ایف کی شرائط پر مبنی منی بجٹ پی ٹی آئی حکومت کے لیے پارلیمانی مقبولیت کا ریفرینڈم بن چکا ہے. منی بجٹ کی منظوری کے لیے آج وزیر اعظم عمران خان اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف، آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری نے اجلاس میں خصوصی شرکت کی، جبکہ حکومت اور اپوزیشن جماعتوں کی بھرپور تاکید کے باوجود حکومتی بینچوں اور اپوزیشن بینچوں سے 12 اراکین غیر حاضر رہے. اسمبلی میں کارروائی کے آغاز میں اپوزیشن کی جانب سے شاہد خاقان عباسی، بلاول بھٹو زرداری، محسن داوڑ اور نوید قمر نے ابتدائی ترامیم پیش کی جو کثرت رائے سے مسترد ہو گئیں.
तरमीम के हक में अपोजिशन की जानिब से 150 और तरमीम की मुखालफत में हुकूमत की जानिब से 168 वोट पड़े। गोया हुक्मरान इत्तेहाद ने आज असम्बली में 18 अरकान की बरतरी जाहिर कर दी। हाउस को ये बता दें कि इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई। इतना बड़ा एडिशनल टैक्स बर्डन पाकिस्तान की तारीख में किसी सप्लीमेंट्री फाइनेंस बिल में नहीं पेश किया गया। 6 महीने हुए हैं आपने फाइनेंस बिल पास कराया था। क्या आपके रेवेन्यूज़ में कमी आ गई है या क्या आपके अखराजात बढ़ गए हैं? क्योंकि इस मुल्क के अवाम का क्या कसूर है कि आप 350 अरब से ज़्यादा का एडिशनल बर्डन इस मुल्क के अवाम पे डाल रहे हैं। ये इस फाइनेंस बिल का असर होगा। और मैं अपने भाई से ये कहूँगा कि हमें ये ना बताएं कि कौन सी चीज़ें महंगी होंगी, हमें सिर्फ ये बता दें कौन सी चीज़ें महंगी नहीं होंगी, क्योंकि इस बिल के बाद मज़ीद महंगाई, बेपनाह महंगाई आएगी। कुछ देर बाद अपोजिशन की जानिब से तरामीम पर दोबारा गिनती के मुतालबे पर स्पीकर असद कैसर ने दोबारा वोटिंग कराई तो तरामीम के हक में 146 और मुखालफत में 163 वोट आए, जिसके बाद मिनी बजट और इस पर तरामीम की शिकवार मंजूरी का सिलसिला शुरू हुआ, जो ताहाल जारी है। वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने ऐवान को बताया कि 343 अरब रुपए के टैक्स छूट का मकसद आम आदमी पर बोझ डालना नहीं बल्कि मुल्क की मईशत को दस्तावेजी बनाना है। ये बिल जो है, ये मैं जब फाइनेंस मिनिस्टर था और मैंने जब नेगोशिएट किया था IMF में, तो उस वक्त भी उन्होंने कहा था कि वैट लगाएं आप। ये डॉक्यूमेंटेशन है। ये हर दफ़ा जब ये बात होती है डॉक्यूमेंटेशन की तो वावेला शोर मच जाता है। 343 बिलियन जो है उसमें से आप 280 बिलियन अगर रिफंड ही हो जाना है और उसके बाद सिर्फ जो 71 बिलियन रह जाता है, तो इसका मतलब ये टैक्स का कोई तूफान तो नहीं है, ये कुछ और है। और क्या है? डॉक्यूमेंटेशन है। और डॉक्यूमेंटेशन से सारे भागते हैं। वो इसलिए भागते हैं कि उसके बाद सिर्फ ये नहीं है कि सेल्स टैक्स के ऊपर वो भागते हैं, वो भागते हैं कि उसके बाद उनकी इनकम जो है वो टैक्स होगी, तो वो डॉक्यूमेंट होगी। ये पैसे की गेम नहीं है। फिर मैं इनको बताना चाह रहा हूँ कि डॉक्यूमेंटेशन ज़िमनी बजट की शिकवार तौसीक का आज से आगाज़ तो हो गया है, ताहाल हतमी मंजूरी नहीं हो सकी, लेकिन ये हकीकत है कि इस बिल की हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कड़ा इम्तिहान बन गई है। अपोजिशन के बाद कल हुकूमत के इत्तेहादी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात भी सामने आए। आज हलीफ जमातों के बाद PTI की अंदरूनी इख्तिलाफात भी बिल की मंजूरी में हाइल नज़र आ रहे हैं। आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत PTI की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में ड्रामाई सूरत हाल नज़र आई, जिसने PTI की सफ़ों में दरारें ज़ाहिर की। आज तकरीबन तमाम न्यूज़ चैनल्स पर ब्रेकिंग न्यूज़ सामने आई कि PTI की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर दिफा परवेज़ खटक के दरमियान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ। PTI अरकान ने मिनी बजट, महंगाई, स्टेट बैंक की खुदमुख्तारी से मुताल्लिक़ शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। मुल्क में गैस की क़िल्लत और लोड शेडिंग के हवाले से वफाकी वज़रा परवेज़ खटक, हम्माद अजहर में ज़बानी कलामी झड़प हुई, जबकि PTI के रुकने कौमी असम्बली नूर आलम खान ने वज़ीर आज़म इमरान खान पर सख्त सवालों की बौछार कर दी। मैंने सिर्फ बात की अपने हक की। कौमी असम्बली में मिनी बजट की मंजूरी पर PTI अरकान को एतमाद में लेने के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पार्लिमानी पार्टी के इजलास में आज गर्मा गर्मी की इतलात ने हुकूमती हलकों में अंदरूनी चपकलिश का पर्दाचाक कर दिया। खबरों के मुताबिक परवेज़ खटक ने कहा, वज़ीर आज़म साहब, आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर कुछ बात करना चाहता हूँ। हमारे अरकान को गैस के मामले पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं। गैस की जो स्कीमें शुरू हुई वो कब मुकम्मल होंगी? परवेज़ खटक ने वज़ीर आज़म इमरान खान को मुखातिब करते हुए कहा कि आपको वज़ीर आज़म हमने बनवाया है। खैबर पख्तूनख्वा में गैस पर पाबंदी है। गैस, बिजली हम पैदा करते हैं और पिस भी हम रहे हैं। अगर आपका यही रवैया रहा तो हम वोट नहीं दे सकेंगे। इस पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि मुझे ब्लैकमेल मत करो, वोट नहीं देना तो मत दो। उनका कहना था कि मुझे कोई हुकूमत का शौक नहीं। वज़ीर तवानाई हम्माद अजहर ने बीच में बोलने की कोशिश की तो परवेज़ खटक ने उन्हें टोक दिया और कहा कि मैं वज़ीर आज़म से बात कर रहा हूँ।
इस मौके पर हम्माद अजहर ने गैस की सूरत-ए-हाल पर 2011 से बात का आगाज किया, जिस पर परवेज खटक ने कहा, आप कहानियां ना सुनाएं, ये बताएं गैस कब मिलेगी। हम्माद अजहर ने जवाब में कहा, मैं आपको वही बता रहा हूं, आप सुने तो सही। खबरों के मुताबिक परवेज खटक की बात पर वजीर आजम ने नाराजगी का इजहार किया और इजलास से उठकर जाने लगे। तहम सीनियर इरकान कौमी असम्बली ने उन्हें रोक लिया। अलबत्ता परवेज खटक इजलास से उठकर चले गए। इजलास में परवेज खटक 3 बार अपनी निशिस्त पर खड़े हुए। परवेज खटक ने हम्माद अजहर के साथ शौकत तरीन पर भी सख्त तनकीद की। उन्होंने कहा, हम्माद अजहर को गैस और बिजली के मसाइल का इल्म ही नहीं है और शौकत तरीन मुझे काबीना में भी मुतमईन नहीं कर सका। वजीर दिफा परवेज खटक ने वजीर आजम इमरान खान से कहा, आपने गैर मुंतखब लोगों को आस पास बिठाया हुआ है, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ये कहकर परवेज खटक ने इजलास का बायकॉट कर दिया। इस मौके पर वजीर आजम ने कहा, मैं मुल्क की जंग लड़ रहा हूँ, मेरा कोई जाती मुफाद नहीं है, मेरे कोई कारखाने नहीं। इससे कबल जब इजलास शुरू हुआ तो PTI के रुकने असम्बली नूर आलम ने वजीर आजम को मुखातिब करते हुए मालूम किया कि क्या मिनी बजट से हमें गैस, पानी, बिजली मिलेगा। उनका कहना था कि स्टेट बैंक की खुद मुख्तारी से सलामती इदारे तो मुतासिर नहीं होंगे, क्या हम सलामती इदारों के अकाउंट की तफसीलात भी IMF को देंगे। इस पर वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ कि मुल्की मुफाद पर कोई समझौता नहीं होगा, सलामती इदारों का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी और पहली तरजीह है। इस तमाम सूरत हाल पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ जनाब खावर घुम्मन साहब। खावर साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये जो आज काबीना इजलास में जो बातचीत हुई है, पार्लिमानी कमेटी के इजलास में जो गुफ्तगू हुई, परवेज खटक साहब ने ही बाहर निकल कर किसकी तरदीद की और बाहर तो आकर सभी ये कह रहे हैं कि ऐसी कोई बातचीत नहीं हुई, लेकिन ख़बर यही है कि अंदर खासी गर्मा गर्मी हुई। 2 वज़ीरों पर तनकीद की परवेज खटक साहब ने और ये भी कहा कि गैर मुंतखब लोगों को आपने आस पास बिठाया हुआ है। गैस के मामले पर खैबर पख्तूनख्वा के वो शदीद बरहम थे और फिर वो मीटिंग छोड़कर चले गए। हुआ कि आज अंदर अच्छा मसूद, इसका एक बैकग्राउंड ये है कि वेरी रिसेंटली परवेज खटक साहब को खैबर पख्तूनख्वा के अंदर उनको जो पार्टी की अब प्रेसिडेंटशिप दी गई है, आपको याद होगा कि पहले फेज़ के अंदर वो इलेक्शन PTI हार गई है और अब अगला फेज़ मार्च के अंदर एक्सपेक्टेड है। तो वहाँ पे गैस के कनेक्शंस का अच्छा खासा मसला चल रहा है, कोई बैन लगा हुआ है, उसके ऊपर हम्माद अजहर का एक बयान है कि कुछ एक बिल आना है, उसके बाद कोई गैस मिक्स का मामला है, वो जब तक नहीं होगा तो फिर हम कनेक्शन नहीं दे सकते। तो इससे पहले भी जो है हुकूमती हल्के यही बताते हैं कि दोनों अफराद की आपस में इस इशू के ऊपर लड़ाई रही है। अब चूँकि इलेक्शन में जाना है, बल्दियाती इंतखाबात हैं, उसके बाद आम इंतखाबात हैं, तो सारे का सारा प्रेशर जो है इस वक्त परवेज खटक साहब के ऊपर है। तमाम सूबे से जो उनके MPAs MNAs हैं वो उनका प्रेशर उनके ऊपर है कि जनाब आला हमारे जो वज़ीर आला हमारी बात नहीं सुनता, अब आपके पास पार्टी की जिम्मेदारी ये आ गई है, तो आइंदा इलेक्शन में जाना तो काइंडली ये मसला हल करवाएं। तो वहाँ पे बोले और बड़े ज़बरदस्त अंदाज से बोले। अब असल मसला अब इसके ऊपर ये भी है कि मौजूदा हालात अगर आप देखें तो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ काफ़ी ज़्यादा प्रेशर के अंदर है। गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, बिल्कुल हैं। ये जो मिनी बजट आया है इससे भी इम्पैक्ट आएगा, बिल्कुल आएगा। अब सवाल इस पर यह बनता है, क्या परवेज खटक साहब ने यह फैसला कर लिया है कि उन्होंने इमरान खान से क्या मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर राहें जुदा कर लेनी है, या आज उन्होंने कोई इंडिकेशन ऐसी दे दी है कि मुस्तकबिल में अगर मेरी बात नहीं सुनी गई तो उनके जिस तरह भाई चले गए पीपल्स पार्टी में, उनके भांजे चले गए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर, क्या वो मुस्तकबिल के अंदर कोई ऐसी राह ले सकते हैं? ये सवाल जो इस्लामाबाद के हलकों के अंदर अंडर डिस्कशन है। PTI के जो काफ़ी लोगों से बात हुई है, बाद में आपको पता है खटक साहब ने खुद भी आके इस सारी इशू को क्लैरिफाई करने की कोशिश की है। खटक साहब फिल वक्त तो PTI कम से कम छोड़ने नहीं जा रहे, ना ही कोई ऐसे किसी वो साजिश का हिस्सा बनने जा रहे हैं जिसकी बात हम जो है अपोजिशन के हलकों से सुन रहे हैं कि वो एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेके आ रहे हैं और उनको उम्मीद है कि PTI के अंदर से कि फॉरवर्ड ब्लॉक बनेगा और काफ़ी इनके पुराने लोग हैं वो जो हमारे साथ। मैं इसी तनाजुर में आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आपने तफसील से बताया कि परवेज खटक साहब के लिए तो चैलेंज है, मगर ख़ुद इमरान खान साहब के लिए कितना बड़ा चैलेंज है? एक तरफ महंगाई है, बेरोज़गारी है, मिस गवर्नेंस के मसाइल हैं, साथ साथ इत्तेहादी जो हैं वो खफा हैं। आज भी
ایم کیو ایم ناراض نظر آئی. چودھری پرویز الہی صاحب کہہ چکے ہیں جی مہنگائی پر کنٹرول پائیں, اگر مہنگائی پر آپ نے کنٹرول نہ کیا تو یہ بڑے مسائل پیدا کر دے گی. پھر پارٹی کے اندر اس طرح کی آوازیں اٹھنا, الیکشن میں جانا ہے, بلدیاتی الیکشن میں جانا ہے اور پھر 1.5 سال باقی ہے جنرل الیکشن میں جانا ہے, تو عمران خان صاحب کے اوپر یہ پریشر جو ہے اس کو آپ کس طرح سے بیان کریں گے؟ مسعود, پچھلے ہفتے میری پرائم منسٹر صاحب سے تفصیلی ملاقات ہوئی تھی اور مختلف ایشوز پہ میں نے ان سے سوالات پوچھے, اور جب ایک سوال پوچھا کہ جی آپ اپنے جو باقی ماندہ ٹائم ہے اس کو کس طرح دیکھ رہے ہیں, تو ان کا ایک بڑا زبردست کوٹ اینڈ کوٹ ان کا اس کے اوپر جواب یہ تھا کہ آئندہ جو 3-4 مہینے یہ ڈٹرمن کر دے گا کہ ہماری حکومت کس کربٹ بیٹھ رہی ہے. فردر انہوں نے ایکسپلین یہی کیا کہ اس وقت جو سب سے بڑا چیلنج ہے, جس طرح ابھی آپ نے ایکسپلین بھی کیا, وہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی معیشت کو سٹیبلائز کرنا ہے. سٹیبلائز اس طریقے سے کرنا ہے کہ آپ اس وقت جو مہنگائی کا ٹرینڈ ہے, انفلیشن جس طرح ہر مہینے بڑھ رہا ہے, اس کو آپ نے ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ میں لے کے آنا ہے. اس کے علاوہ جو اوورآل سٹیبلٹی ہے, آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہو, آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہو, وہ آن دا رائز ہیں. کیا آپ آئندہ 3 مہینوں کے بعد اس وقت جو بالکل ڈالر آؤٹ آف کنٹرول ہوا ہے اس کو کیا آپ 175 جو 76 جو جس طرح چل رہا ہے 78 پہ بھی چلا جاتا ہے, 79 پہ بھی چلا جاتا ہے, کیا اس کو 170 کے قریب لے کے آئیں گے, یا 170 سے نیچے جس طرح ترین صاحب کہتے ہیں کہ جی اوریجنل پرائس جو ہے وہ مارکیٹ کے اندر وہ 165 کے قریب ہونی چاہیے جو پر ڈالر روپیوں کی. تو یہ میجر انڈیکیٹرز ہیں. تو بالکل صحیح ہے. یہ آئندہ جو اگست ہے مسعود, یہ جو مئی جون کے اندر لاسٹ ان کا بجٹ ہوگا, اس کے اگلے سال نیکسٹ اگست کے اندر ان کی ٹائم پورا ہو جائے گا. لہٰذا یہ 3-4 مہینے اس حکومت کے لیے بہت ہی کریٹیکل ہیں معیشت کے حوالے سے. باقی جو سیاسی چیلنج ہے وہ کم از کم جو میرے پاس اطلاعات ہیں, جو میری اسیسمنٹ ہے, اس وقت اپوزیشن بھی اس موڈ میں نہیں ہے کہ جی وہ عمران خان کو گھر بھجوائے یا پی ٹی آئی کی حکومت کا وہ خاتمہ چاہ رہے ہیں. اپوزیشن کو تو یہ بڑا سوٹ کرتا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت کے جو گورننس کے ایشوز ہیں اور اچھے طریقے سے ایکسپوز ہو جائیں, تاکہ نیکسٹ جب آئندہ انتخابات ہوں تو وہاں پہ پی ٹی آئی کے پاس یہ بہانہ نہ ہو کہ ہمیں ٹائم نہیں پورا کرنے دیا گیا. عمران خان صاحب یہ سڑکوں پہ آ کے دوبارہ سے کہنا شروع کر دیں کہ جی چونکہ میرا آخری سال تھا حکومت کا, میں نے بہت سارے کام مشکل کر لیے تھے, اب میں نے آسانی عوام کو دینی تھی تو مجھے سازش کے ذریعے باہر نکال دیا گیا. تو یہ جو اپوزیشن میرے خیال میں, یہ میرے حساب سے یہ ایک اچھی اسٹریٹجی بھی ہے کہ وہ اس طرح کا جو آپ بلیم اپنے سر پہ نہیں لینا چاہتے. لہٰذا سیاست اسی طرح چلے گی. اصل مسئلہ ہے معیشت کا. کیا آپ کے ایم این ایز ایم پی ایز آپ ان کو ترقیاتی اسکیمیں دیں گے؟ کیا ان کی جو ڈیمانڈز ہیں, گیس کے کنیکشنز ہیں, بجلی کے کنیکشنز ہیں, سڑکیں بنانی ہیں, کیا وہ جو پروجیکٹس ہیں اگلے سال کمپلیٹ کر پائیں گے؟ کیا عثمان بزدار صاحب آپ کی توقعات پہ پورا اتریں گے؟ تو یہ سارے معاملات ہیں. اور ان سوالوں کا جواب خاور صاحب کوئی مشکل بھی نہیں ہے. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ کتنا آسان اور کتنا مشکل ہوگا جو ملک کے معاشی صورتحال ہے, لیکن اس وقت جو آپ نے کہا کہ آپ کو سیاسی صورتحال بہت تبدیل ہوتی نظر نہیں آ رہی, اپوزیشن کی جو خواہشات ہیں وہ شاید پوری ہوتی نظر نہیں آ رہی, لیکن یہ جو عمران خان صاحب کا بیان ہے کہ 2 سے 3 مہینے میں پتہ چل جائے گا کہ حکومت کس کروٹ بیٹھ رہی ہے, اگر آپ دیکھیں تو نون لیگ نے بالکل اپنا بیانیہ تبدیل کر لیا ہے, اور نون لیگ یہ کہتی چلی آ رہی ہے کہ یہ حکومت ایک دن بھی رہی تو نقصان دہ, اس کو گھر بیچنا ضروری ہے. پیپلز پارٹی بھی یہی بات کہہ رہی ہے. مولانا فضل الرحمانی سے اپنا قومی فریضہ بتا رہے ہیں, کہہ رہے ہیں فوری طور پہ کرنا چاہیے. تو اب زیادہ ٹائم نہیں دینا چاہیے, عوام کو یہ میسج بھی کنوے ہو رہا ہے اور عوام اسے سمجھ رہی ہے. اس کے لیے اب ان کی اسٹریٹجی یہ معلوم ہوتی ہے کہ عدم اعتماد کریں, عدم اعتماد کرنے کے بعد فوری اسمبلیاں تحلیل کریں اور پھر جنرل الیکشن کال کر دیں. تو اس میں تو عمران خان صاحب کو شاید وہ موقع نہیں ملے گا کہ وہ بیٹھ کے اپوزیشن کریں. دیکھیں اس سیناریو پہ بات کر لیتے ہیں کہ اگلے ہفتے اپوزیشن جو ہے ایک کامیاب ووٹ آف نو کانفیڈنس عمران خان کے اگینسٹ کر دیتی ہے. اس کے بعد جو آئینی طریقہ کار کیا ہے, آپ ایک پرائم منسٹر لے کے آئیں گے, اس پرائم منسٹر کے اوپر یہ کے ذریعے آپ جو ہے اسمبلی کو ڈیزالو کروائیں گے اور اس کے بعد آپ اگلے الیکشن کے اندر چلے جائیں گے. اب اگلے الیکشن سے جانے سے پہلے آپ کو جو انٹرم سیٹ اپ ہوگا یا جو بھی طریقہ کار آپ نے طے کرنا ہے, تو آپ کی ملکی جو معاشی حالت ہے اس کے اندر آپ کتنی بڑی تبدیلیاں آپ لا سکتے ہیں یا کیا اپوزیشن والے لا پائیں گے. ہاں البتہ اگر یہ ہے کہ جی اگلے 2 مہینوں کے اندر 3 مہینوں کے اندر اپوزیشن جو ہے کسی جلدی انتخابات کی کوشش کر پاتی ہے,
لیکن اس کے لیے بھی بہت ضروری ہے کہ جو اس وقت گورنمنٹ کے ساتھ اتحادیاں ہیں، جو گورنمنٹ کے ساتھ لوگ ہیں، ان کو کس طرح توڑنا ہے. لہٰذا بہت زیادہ ifs اینڈ بٹس ہیں. اگین یہ اب اپوزیشن کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا عمران خان کی حکومت کو کتنا جلدی ختم کر پاتے ہیں یا نہیں. جس طرح میں نے بتایا کہ اطلاعات یہ ہیں کہ اپوزیشن فی الوقت یہ کوئی بلیم نہیں لینا چاہتے. جو آپ کا سوال ہے کہ کیا لوگوں کو یہ بتا رہے ہیں اپوزیشن والے جی اس حکومت کو ہم ایک دن بھی برداشت نہیں کریں گے اور یہ عوام کے لیے جو ہے اس وقت بڑی درد سر بنی ہوئی ہے، تو اس کا کاؤنٹر آرگومنٹ حکومت کا اپنا ایک آرگومنٹ ہے. لہٰذا میرے خیال میں اور جو پیچھے کچھ طاقتیں ہیں اس سطح کے اوپر فیصلہ یہی ہے کہ ہم نے یہ جمہوریت کو ڈی ریل نہیں کرنا. پچھلے بھی 5 سال ساری اسمبلیز نے پورے کیے، یہ بھی کرے، اور اس کے بعد جو بھی بہت شکریہ آپ طریقہ کار ہے. اور گھمن صاحب تھینک یو سو مچ. تجزیہ آپ نے جانا اور جو اطلاعات ہیں اس کے مطابق انہوں نے رپورٹ بھی کیا کہ کیا کچھ آج ہوا ہے پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں پی ٹی آئی کی. یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد بات کریں گے کہ عمران خان صاحب کو گھر بھیجنے کا راستہ دکھانے کی ابتدا کر رہی ہے. پی ڈی ایم دوبارہ متحرک ہو رہی ہے. پی ڈی ایم نے بڑا یو ٹرن لے لیا ہے اور تحریک عدم اعتماد یعنی ان ہاؤس تبدیلی کا عندیہ دیا جا رہا ہے. بات کرتے ہیں بریک کے بعد. مہنگائی، معاشی مشکلات اور سیاسی مقبولیت میں کمی کی وجہ سے جیسے جیسے پی ٹی آئی حکومت کی ساکھ کمزور ہو رہی ہے ویسے ویسے اپوزیشن کا لب و لہجہ سخت ہوتا جا رہا ہے. حکومت کی آئینی مدت ختم ہونے میں کم از کم 1.5 سال باقی ہے، لیکن حزب اختلاف کی جماعتوں نے وزیر اعظم عمران خان کو ابھی سے واپسی کا راستہ دکھانا شروع کر دیا ہے. حکومت مخالف اپوزیشن اتحاد پی ڈی ایم دوبارہ متحرک ہو گیا ہے اور پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے مسلم لیگ نون اور جمعیت علماء اسلام فے نے بہت بڑا یو ٹرن لیا ہے اور وزیر اعظم عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد یعنی ان ہاؤس تبدیلی کا عندیہ دے دیا ہے. مسلم لیگ نون کے صدر اور اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کل جمعیت علماء اسلام کے سربراہ اور پی ڈی ایم کے صدر مولانا فضل الرحمان سے ان کے گھر جا کر ملاقات کی. اس ملاقات میں حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے سمیت تمام آپشنز پر مشاورت کی گئی. مشترکہ پریس کانفرنس میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ اس حکومت کو فوری طور پر رخصت کرنے کے تمام آپشنز پر غور کیا جا رہا ہے. 25 جنوری کو انشاءاللہ العزیز پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہوگا، جس میں 23 مارچ اور 5 فروری اس حوالے سے جو انتظامی معاملات ہیں اس پر ایک نظر ڈالی جائے گی اور اس میں اگر جو بھی مشاورت کے ذریعے سے کچھ چیزیں طے ہوں گی وہ آپ کے سامنے لائی جائیں گی. لیکن ساتھ ساتھ ہم اس بات پر بھی غور کر رہے ہیں کہ اس حکومت کو فوری طور پر رخصت کرنے کے کیا کیا آپشنز ہو سکتے ہیں. پی ڈی ایم کے اجلاس میں اس پر بھی غور کیا جائے گا تاکہ حجت تمام ہو جائے. ہم سیاسی جماعتوں سے بھی کہنا چاہتے ہیں اور حکومت کے ساتھ جو اتحادی جماعتیں ہیں انہوں نے کس امید کے ساتھ اس حکومت کے ساتھ اتحاد کیا تھا حکومت بنانے میں، لیکن انہیں اعتراف کر لینا چاہیے کہ وہ اتحاد قوم کے فائدے میں ثابت نہیں ہوا. ہم ان کو بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ اب ملک کی مفاد کے لیے سوچیں، غریب آدمی کے لیے سوچیں، ملک کو بچانے کے لیے سوچیں. اگرچہ پی ڈی ایم اور پیپلز پارٹی اسلام آباد کی جانب اپنے اپنے لانگ مارچ کا اعلان کر چکے ہیں، لیکن یہ حقیقت دونوں کو پتہ ہے کہ لانگ مارچ تبدیلی کا مناسب راستہ نہیں. مناسب راستہ تحریک عدم اعتماد ہے. آئین میں ان ہاؤس تبدیلی کا آپشن موجود ہے. آئینی طریقہ یہی ہے کہ پارلیمنٹ قائم رہے اور ان ہاؤس تبدیلی لائی جائے. کل شہباز شریف نے مولانا فضل الرحمان سے اس سلسلے میں مشاورت اور ہم آہنگی کا تاثر دیتے ہوئے کہا کہ پی ڈی ایم کے 25 جنوری کے اجلاس میں حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لانے پر غور کیا جائے گا. تحریک عدم اعتماد لا رہے ہیں آپ میاں صاحب، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے بات ہوئی ہے، آپ کی کیا کہیں گے؟ جی بالکل، حضرت سے اس کے اوپر بات ہوئی ہے اور یہی طے پایا ہے کہ پی ڈی ایم کا جو اگلا سربراہی اجلاس ہوگا اس میں یہ بطور ایجنڈا آئٹم ہوگی بات، اور اس کے اوپر بھرپور مشاورت کے بعد فیصلہ دیا جائے گا انشاءاللہ. خیال رہے کہ گزشتہ سال وزیر اعظم عمران خان نے رضاکارانہ طور پر یعنی از خود قومی اسمبلی سے اعتماد کا ووٹ لیا تھا.
जब सेनेट इलेक्शन में यूसुफ रजा गिलानी की 169 वोट लेकर कामयाबी और डॉक्टर हफीज शेख की 164 वोट लेकर शिकस्त ने सियासी हलचल मचा दी थी। इस वक्त पीटीआई के हुक्मरान इत्तेहाद की कौमी असम्बली में 180 नशिस्तें हैं, जिसमें पीटीआई की 157, एमकेएम की 7, मुस्लिम लीग काफ और बलूचिस्तान अवामी पार्टी की 5-5, जीडीए की 3, अवामी मुस्लिम लीग 1, जमहूरी वतन पार्टी की 1 नशिस्त शामिल है। आज़ाद उम्मीदवार असलम भूतानी भी हुकूमत के साथ हैं। 180 अरकान के हुक्मरान इत्तेहाद को 172 की सादा अक्सरियत हासिल करना कोई मुश्किल बात नहीं, लेकिन इन्हीं 180 अरकान में से महज 164 ने हफीज शेख को वोट दिया। दिलचस्प बात है कि पीडीएम से पीपल्स पार्टी के निकलने और अपोजिशन इत्तेहाद के बिखरने की बुनियादी वजह तहरीक अदम एतमाद पर इत्तेफाक ना होना था। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज मुतादिद बार महज इन हाउस तब्दीली यानी वज़ीर आज़म इमरान खान को घर भेजने की मुखालफत करती रही हैं। मरियम नवाज ने अक्सर व बेशतर साफ शफाफ नए क़ब्ल वक्त इंतखाबात का मुतालबा किया है। जो मैं नवाज शरीफ साहब से गाहे बगाहे सुनती रहती हूँ, और वो ये है कि अगर इस मुल्क को उन मुश्किलात से निकालना है, उस तबाही से निकालना है जिसमें इसको इमरान खान नामी शख्स धकेल चुका है, तो उसका एक ही रास्ता है और उसका रास्ता है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। अवाम के रास्ते से हट जाएं, अवाम के सैलाब के आगे वन ना बांधें, इससे आपको बहुत सख्त नुकसान होगा, नाकाबिले तलाफी नुकसान होगा। फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होने दें, अवाम को उनके नुमाइंदे चुनने दें। इन हाउस चेंज तो उससे कबल 2023 में वो इन हाउस चेंज तो जिनकी वजह से होता है, जिनकी मदद से होता है, हम उनकी मदद नहीं लेना चाहते। हम सिर्फ अवाम को देख रहे हैं, उन्हीं पर अल्लाह ताला के बाद अल्लाह ताला की मखलूक पर अपना फैसला छोड़े हुए, और हम चाहते हैं कि अगली हुकूमत का फैसला पाकिस्तान की अवाम करे। दिलचस्प बात है कि आज मरियम नवाज ने भी यू टर्न लेते हुए अपने साबका मौक़िफ़ को तब्दील कर दिया। मीडिया से बात करते हुए मरियम नवाज का कहना था कि पहले मुझे लगता था कि इस हुकूमत को मुद्दत पूरी करनी चाहिए, लेकिन अब कहती हूँ कि हुकूमत को घर भेजने के लिए कोई भी तरीक़ा आजमाना पड़े तो आजमाना चाहिए। गोया अब मरियम नवाज ने भी तहरीक अदम एतमाद के हक़ में वोट दे दिया है। अदम एतमाद के हवाले से आप मैं ये समझती हूँ कि पहले मुझे लगता था कि इस हुकूमत को अपनी मुद्दत पूरी कर देनी चाहिए, क्योंकि लोगों को अब मुझे लगता है कि किस किस्म के अजाब में अवाम मुब्तला हैं, इस हुकूमत को घर भेजने के लिए कोई भी तरीका अगर आजमाना पड़े तो आजमाना चाहिए। थैंक यू। गैर मुसद्दिक़ा इत्तलात हैं कि शहबाज शरीफ को तहरीक अदम एतमाद के लिए लंदन से नवाज शरीफ ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है, और मरियम नवाज का बयानिया बदलने की भी यही वजह है। खबरें हैं कि नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को पैगाम भेजा है कि चाहे पीपल्स पार्टी से डील करें, अगर किसी को मिलाना है तो मिलाएं, चाहे हुकूमती इत्तेहादियों को भी मिलाना पड़े, बस कुछ भी करके इस हुकूमत को चलता करें। शायद यही वजह है कि पीपल्स पार्टी और नवाज लीग में दूरियां घट रही हैं। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी की जानिब से पीडीएम में दोबारा शमूलियत से इनकार के बावजूद ये कयास आराइयाँ भी खारिज से इम्कान नहीं कि अवामी मफाद और तहरीक अदम एतमाद के अपने देरीना मौक़िफ़ की तायीद पर पीपल्स पार्टी शायद दोबारा पीडीएम का हिस्सा बन जाए। बदलते सियासी मंजरनामे की वजह से हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद से मुतालिक शहबाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान के पुराने मौक़िफ़ में 180 डिग्री पर तब्दीली भी तीदनी है। इससे कबल मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की अक्सरियत और मौलाना फजल रहमान इन हाउस तब्दीली के खिलाफ थे और तहरीक अदम एतमाद की बात करने को भी तैयार न थे। ये दिलचस्प सूरत हाल है और इस पर हम भरपूर तजज़िया हासिल करेंगे। एक ब्रेक के बाद मुजीबुर रहमान शाबी साहब हमारे साथ होंगे। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर खुशामदीद। अपोजिशन इत्तेहाद जो कि पारा पारा था, उसकी एक वजह यह भी थी कि इस बात पर इत्तेफाक नहीं था कि हुकूमत को कैसे घर भेजा जाए। पीपल्स पार्टी इसकी हिमायत करती थी कि तहरीक अदम एतमाद पंजाब में और फिर मरकज़ में लाई जाए, हुकूमत को घर भेजा जाए। नून लीग और काफ लीग इस पर तैयार नहीं थे, लिहाजा पीडीएम में इख्तिलाफात हो गए थे। लेकिन अब साफ नज़र आ रहा है कि पीडीएम इस पर राज़ी है, नून लीग भी राज़ी है, मौलाना फजल रहमान भी राज़ी हैं और दूरियां ख़त्म होती नज़र आ रही हैं नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में। इस नई उभरती हुई सूरत हाल पर हम तजज़िया हासिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे मारूफ प्रोग्राम नुक्ता नज़र के रूह रवां सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। शामी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। शामी साहब, जैसा अभी आप सुन भी रहे थे कि पूरी जो क़यादत है नून लीग की टॉप लीडरशिप,
اس کا یہی ماننا تھا کہ تحریک عدم اعتماد آپشن نہیں ہے. اس حد تک گئے کہ پی ڈی ایم ٹوٹ گئی, پیپلز پارٹی اس سے علیحدہ ہو گئی اور اس تمام معاملہ چلتا رہا. ایسا کیا چینج آیا کہ کل شہباز شریف صاحب کی فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے بتایا کہ تمام آپشن زیر غور ہیں. انہوں نے اس کا اندیا دیا کہ ان ہاؤس تبدیلی بھی ہو سکتی ہے. تو یہ اتنا بڑا یو ٹرن نون لیگ لے رہی ہے, مولانا فضل الرحمان بھی لے رہے ہیں, تو اس کی بنیادی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ مسعود صاحب بہت شکریہ آپ کا. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ پریشر جو ٹیکٹکس ہیں ان کا حصہ ہے. اب کیونکہ حکومت جو ہے جب سے خیبر پختونخوا میں جو بلدیاتی انتخابات تھے اس میں اس کو شکست ہوئی ہے, اس کے بعد سے اپوزیشن کے حوصلے جوان ہوئے ہیں اور وہ اپنا دباؤ بڑھا رہی ہے. یعنی حکومت جو ہے وہ اس کو کمزور سمجھ کے اس پر حملے ہو رہے ہیں اور اس کی جو کارکردگی ہے یا قوت جو اس کی صلاحیت کار ہے اس کو متاثر کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. تو اس وقت آپ دیکھیں مارچ میں خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ اس کا انعقاد ہونے والا ہے. اس کے بعد پنجاب میں انتخابات کی بات ہو رہی ہے. تو اس وقت اپوزیشن جو ہے میرا نہیں خیال ہے کہ کوئی زیادہ سنجیدگی سے عدم اعتماد کی تحریک لانے کی کوشش کرے گی. وہ ڈراتی رہے گی اور حکومت کو یعنی چٹکیاں لیتی رہے گی, لیکن میرا خیال کوئی دھکا دینے کی کوئی بھرپور کوشش نہیں کرے گی. ٹھیک. اور ہمارے لیے تو حیران کن بات یہ ہے کہ اب 2 دن پہلے تک شاہد خاقان عباسی اور ان کی سینئر لیڈرشپ یہ بات کہہ رہی تھی کہ جی تحریک عدم اعتماد یعنی ان ہاؤس تبدیلی کوئی آپشن نہیں ہے. اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا رویہ بڑا حیران کن ہے. وہ پہلے دن سے اس پارلیمنٹ کو جعلی اور نہ جانے کیا کچھ کہتے رہے, تسلیم ہی نہیں کرتے تھے. تو وہ کہتے تھے اس کو ختم ہونا چاہیے, فریش الیکشن ہونے چاہیے. پھر بھی مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی ان ہاؤس تبدیلی کی بات کی ہے. تو یہ بات کرنے کے لیے کیا نواز شریف صاحب نے ان کو منایا ہوگا, کیا ہوا ہوگا کہ مولانا صاحب اب یہ بات بھی کر رہی ہیں؟ نہیں, جو بلدیاتی انتخابات کے جو نتائج ہیں ان سے مولانا نے حوصلہ پکڑا ہے. اور اس وقت جمعیت العلماء اسلام جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ایک متبادل قیادت بن کے ابھر رہی ہے. اور مولانا سے جب یہ پوچھا گیا کہ وہ اب یہ مختلف گفتگو کیوں کر رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹولز ہیں نا, ٹولز وہ تبدیل ہو سکتے ہیں. یعنی جو سٹرگل ہے اس میں جو آپ طریقہ کار ہوتا ہے وہ کوئی حتمی نہیں ہوتا, اسے تبدیل کیا جا سکتا ہے. کبھی ایک راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے, کبھی دوسرا راستہ اختیار کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے اگر ہم کوئی دوسرا راستہ اختیار کریں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے اپنی منزل کو بدل لیا ہے یا اپنے ہدف کو بدل لیا ہے. یہ وضاحت انہوں نے کی اخبار نویسوں سے ایک گروپ سے گفتگو کرتے ہوئے. اور میرا خیال یہ بات اس میں صداقت بھی ہے. تو حالات کے مطابق اور ماحول کے مطابق کوئی لاہ عمل بنانا پڑتا ہے. تو اب مولانا سمجھ رہے ہیں کہ حکومت کیونکہ کمزور ہو رہی ہے اور اس کے جو حامی ہیں ان میں بھی بے چینی بڑھ رہی ہے. اور الیکشن جو ہے ابھی آپ نے دیکھا آج پرویز خٹک صاحب جو ہیں انہوں نے بھی برملا جو اپنے نقطہ نظر کا اظہار کیا اور خان صاحب کا ایک طرح سے دامن پکڑ کے کھینچا. تو یہ سب یہ بتاتا ہے کہ اب حکومت کو ڈرانے کا وقت آ گیا ہے اور حکومت کو چھیڑنے کا وقت آ گیا ہے اور اس کو ہلانے جلانے کا وقت آ گیا ہے. اور اسی یہ جو ہمارے دوست فہد حسین نے کہا ہے نا کہ حکومت جو ہے اس کو اب ایک کمتر درجے کا بخار ہے, درجہ حرارت نارمل نہیں ہے, ٹوٹ پھوٹ ہوتی رہے گی جسم میں, کوئی تھکاوٹ بھی محسوس ہوتی رہے گی اور کچھ قوت عمل جو ہے وہ بھی کم ہوتی چلی جائے گی. لیکن بہرحال حکومت کا ایسا نہیں معاملہ کہ اس کو کوئی دھکا دے دیا جائے یا اس کی حرکت قلب جو ہے وہ بند ہو جائے. ٹھیک. اس معاملے کا ایک پہلو یہ بھی تو ہے شامی صاحب کہ ہم اس پہ تو بڑی بڑی بحثیں ہوئیں, پروگرامز ہوئے کہ نون لیگ کے اندر 2 بیانیے ہیں, ایک نواز شریف کا, ایک شہباز شریف کا. نواز شریف صاحب حکومت کے گھر جانے کے لیے, اس کو فوری ختم کرنے کے لیے جدوجہد کی بات کرتے رہے. شہباز شریف صاحب مفاہمت اور میکسیمم ان ہاؤس تبدیلی کی بات کرتے رہے. اب ان ہاؤس تبدیلی کی بات ہو رہی ہے تو پھر یہ بات کہی جا رہی ہے
کہ نون لیگ کے اندر کیا سب کچھ ٹھیک ہے؟ شہباز شریف صاحب کا بیانیہ پریویل کرتا نظر آ رہا ہے، نواز شریف صاحب کا بیانیہ پیچھے جاتا نظر آ رہا ہے، تو وہ جو ڈفرنس تھا کیا یہ بھی تجزیہ کیا جا سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ غالب آ رہے ہیں، ان کا گروپ غالب آ رہا ہے پارٹی کے اوپر اور ان کا موقف تسلیم کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، جو انتخابات قریب آتے جائیں گے، جو لوگ انتخاب میں حصہ لینے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور جو مختلف حلقوں سے امیدوار ہوں گے، ان کی رائے جو ہے زیادہ اہمیت اختیار کرتی چلی جائے گی. اور شہباز شریف صاحب کیونکہ چاہتے ہیں کہ انتخاب پر توجہ مرکوز کی جائے اور ایک صاف اور شفاف انتخابات کے حصول کے لیے جو بھی لوازمات ہو سکتے ہیں اور جہاں جہاں وہ اپنی طاقت میں اضافہ کر سکتے ہیں وہ ان کو کرنا چاہیے. اس وقت جو پیش نظر ہے وہ نئے انتخابات ہیں اور باقی جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ صرف اپنا دباؤ بڑھانے کے طریقے ہیں، یعنی حکمت عملی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو. میں نہیں سمجھتا کہ اس وقت اپوزیشن جو ہے یہ حکومت کا بوجھ اپنے سر پر لادنے کو تیار ہو سکتی ہے اور عمران خان صاحب کو اپوزیشن لیڈر بننے کا موقع فراہم کر سکتی ہے. اپوزیشن کا مفاد اس میں ہے کہ عمران خان اپنے مدت پوری کریں، انتخابات کے ذریعے جو تبدیلی آ سکتی ہے وہ آئے، اور اپوزیشن انتخابات ہی کی تیاریاں کر رہی ہے. اس کے علاوہ اس کا حقیقی طور پر اس کا کوئی ہدف اور نہیں ہے. ٹھیک، شامی صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے پی ڈی ایم کی طرف سے، اپوزیشن جماعتوں کی طرف سے، کہ ان ہاؤس تبدیلی کا آپشن بھی زیر غور ہے. پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں دوریاں بھی کم ہوتی نظر آ رہی ہیں، مگر اس سب کے باوجود ان ہاؤس تبدیلی کے لیے ایک تو نمبر ہونا بہت ضروری ہے، اتحادیوں کو حکومت کے منانا، اپوزیشن منا سکے، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ کچھ مخصوص حلقوں کی حمایت بھی حاصل ہو. تو کیا ایسی صورتحال کہیں نظر آ رہی ہے کہ اپوزیشن کو کوئی سپورٹ مل سکتی ہے اس معاملے پر؟ دیکھیے، ضمنی جو بجٹ تھا اس کے خلاف اپوزیشن کا کتنا ہنگامہ تھا، لیکن آج بھی جب آپ نے ووٹ گنے ہیں تو حکومت جو ہے اس نے اپنی اکثریت ثابت کر دی ہے. تو حکومت کے جو اتحادی ہیں ان میں ابھی تک ایسا فاصلہ پیدا نہیں ہوا کہ وہ اپنا راستہ یکسر بدل لیں، بلکہ وہ اپنا دباؤ بڑھائیں گے، ترقیاتی کام اپنے حلقوں میں کرائیں گے اور جو کچھ حکومت سے نچوڑ سکتے ہیں وہ نچوڑنے کی کوشش کریں گے. اور جہاں تک حکومت کی اپنی صفوں کا تعلق ہے اس کے اندر بھی اس وقت کوئی بغاوت نظر نہیں آ رہی. جو کچھ بھی، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں اپوزیشن لیڈر کے طور پر زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں، اور میں نہیں یہ سمجھتا کہ اپوزیشن یہ خودکشی کا راستہ اپنا سکتی ہے کہ حکومت کی مالا اپنے گلے میں ڈالے، جو مالا نہیں ہے، کانٹوں کا ہار ہے، اور سارا کچھ جو ہے حکومت کا وہ اپنے ذمہ لے لے اور حکومت کو اپوزیشن میں بٹھا دے. میں تو یقینی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن حکومت کو تبدیل نہیں کرنا چاہتی، انتخابات چاہتی ہے. انتخابات کا عمل جو ہے اگر وہ اس کے آپ زیادہ قریب پہنچ سکیں اس کے لیے تو کوئی ٹیکٹکس استعمال ہوں گے. اس کے علاوہ کوئی اور مقصد میرا خیال ہے پیش نظر نہیں ہوگا. اور جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ دباؤ بڑھایا جا رہا ہے، حکومت کو ڈرایا جا رہا ہے، اور حکومت جو ہے اس کے اعصاب جو ہیں ان کو متاثر کیا جا رہا ہے، اور ہر دن کے ساتھ یہ اعصاب جو ہیں وہ کمزور پڑتے نظر آ رہے ہیں. ایک اور اس معاملے میں بات کی جاتی ہے کہ یہ بھی ممکن ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی کی جائے اور اس کے فوری بعد اسمبلیاں تحلیل کر دی جائیں اور نئے الیکشن، جنرل الیکشن کی طرف چلے جائیں. تو جنرل الیکشن کی طرف جانے کا بھی یہ آسان راستہ ہے، ضروری نہیں کہ حکومت کی مالا اپوزیشن اپنے گلے میں پہنے، یہ بھی تو ایک راستہ ہے. ہاں درست ہے، مگر سوال یہ ہے کہ اس کے لیے تو پھر حکومت کے اتحادی یا حکومت کے اندر موجود جو ان کے باغی ہیں چھپے ہوئے یا کھلے، ان کے ساتھ کوئی معاملہ کرنا پڑے گا نا. اور ابھی تک اپوزیشن نے کوئی ایسی معاملہ سازی کی نہیں. جب یہ معاملہ ہوگا تو پھر بات اور ہوگی. اور اس وقت تو ابھی تو دیکھیں نا، مسلم لیگ نون کی طرف سے کہا جا رہا ہے
कि हम जो PTI के लोग मुनरिफ होंगे, हम उनको टिकट नहीं देंगे, हम उनके साथ इंतखाबी अमल में खड़े नहीं होंगे, वो अपना इलेक्शन खुद लड़े। तो इस माहौल में आप ये नहीं समझ सकते कि हुकूमत जो है उसको ख़त्म करना हर एक के मुफाद में है। और इस वक्त ये आप देख लीजिए, मुस्लिम लीग काफ है, MQM है, GDA है, ये सब अपनी अपनी जगह आंखें तो निकालते हैं हुकूमत को देखकर, और उससे लेकिन इससे आगे नहीं बढ़ते, और अभी तक कोई तब्दीली इनकी रवश में नज़र आ नहीं रही है। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, गुफ्तगू आपने सुनी, भरपूर तज्ज़िया इस तमाम सूरत हाल का आपने समाअत किया। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। दुनिया खबर की दुनिया।